بسم الله الرحمن الرحيم فكيف اذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يسلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير بس کیا حال ہوگا اذا جمعناهم ہوں جب ہم ان تمام کو جمع کریں گے لیومن اس دن کے لیے لا غفی ہی جس میں کوئی شک نہیں موفیت نفس اور ہر ایک کو پورا پورا دیا جائے گا ما کا سبق جو اس نے کمایا بحم لا یظلمون اور وہ ظلم نہیں کیا جائیں گے ال پیغمبرا کہہ دیں دے اللہ مالک الملک تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے تو ملک من تشا جسے چاہتا ہے بادشاہت عطا کر دیتا ہے و تنزی المل کا بھی منتشا اور جس سے چاہتا ہے بادشاہت کھینچ لیتا ہے و تو عز من تشا جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے و تو ذل و منتشان اور جس کو چاہتا ہے ذلت دیتا ہے بی عدی کل خیر تیرے ہاتھ میں خیر ہے ان کالا کلشم قدیر بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے فقی فقیدانہ بحفیت کل شنما کا سبق وحمۂ کھل قیامت کے دن انسان جو کرے گا وہ بھوتے گا قرآن کریم کے بہت سارے مقامات پہ یہ بات بالکل واضح ہے جس نے جو کرنا ہے اسے وہ ملنا ہے کوئی اچھا کرے گا اچھا ملے گا برا کرے گا برا ملے گا اور اگر اس آیت کو پچھلی آیات کے ساتھ اگر ہم جوڑیں تو جو لوگوں کے نظریات ہیں ہمارا فلا باپ دادا جو ہے وہ نیک تھا جس کا جو بھی باپ دادا یا جو بھی بزرگ جو بھی ہے وہ جتنا بھی نیک ہو اس کی نیکی کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہمیں ہماری نیکی کا فائدہ ہے اوفیت کل و نفس ہر جان کو وہ ملے گا جو اس نے کیا بندہ کہتا ہے فلاں بہت نیک تھا بالکل نیک ہوگا لیکن اس کی نیکی کا ہمیں کیا فائدہ ہوگا فلاں بزرگ ہے اس کے پاس چلے جاؤ وہ بزرگ ہوگا ہمیں اس کا کیا فائدہ ہمارے جتنے یہ پاکستان کے اندر یہ قبروں کے اوپر بڑے بڑے مزار ہیں لوگ وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں جاتے ہیں وہ بہت نیک ہے بالکل ٹھیک ہے وہ نیک ہوگا وہ اللہ کا غلی بھی ہوگا اللہ کا پسندیدہ بھی ہوگا ہو سکتا ہو نیک ہو اچھا ہو لیکن اس کا ہمیں کیا کرنا اب اسی طرح ہی اگر نیک لوگوں کی قبروں پہ اس طرح مزار بنا کے جانے سے انسان کل قیامت کے کامیاب ہونا ہوتا تو جنت البقی سارا بھرا ہوتا وہاں تو صحابہ ہے اب صحابہ سے بڑا نیک تو ہے کوئی نہیں تو وہاں پہ اس طرح کا سارا سسٹم چلتا وہاں پہ نہیں چل رہا اصل میں ہم چونکہ برّ صغیر میں رہتے ہیں وہ ہندو یہ کام کرتے تھے وہ دیکھا دیکھی مسلمانوں میں بھی آ گئے ہم سمجھتے ہیں شاید جنت میں جانے کا راستہ یہ ہے مطلب بھائیوں یہ جنت میں جانے کا راستہ نہیں ہے ٹھیک ہے تو اگر ایسا ممکن ہوتا میرا باپ نیک ہے مثال کے طور پر میرا باپ نیک ہے میں کوئی نیکی کا کام نہ کروں صرف باپ کے نیکی کی وجہ سے جنت میں چلا جاؤں ایسا نہیں ہوگا میرا باپ ولی کیوں نہیں ولی میرا باپ ہے میں تو نہیں دوں اگر میں نے نیکی کے کام کیے تو میں بھی جنت میں جاؤں گا اگر میں نے گناہ کا کام کیا تو میں جنت میں نہیں جاؤں گا انبیاء کے اولاد جہنم میں جائے گی ولی تو پھر دور کی بات ہے نول صاحب اسلام کا بیٹا جہنم میں جائے گا امام نہیں لایا تھا اگر یہی بات ہوتی دیکھو قرآن میں بہت سارے مقابلہ تھا ضرور عزر و حضرت ذرا کوئی کسی کا بوجھ اٹھائے گا ہی نہیں جو عقیدہ آج کل کے مسلمان کا ہے کہ فلاں بزرگ کی وجہ سے میں بھی کامیاب ہو جاؤں گا پھر یہ ساری آتیں کہاں جائیں گی کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا نبی نبی الثال السلام اب نبی نسع السلام کے ذات سے بڑھ کر کائنات میں ذات ہی کوئی نہیں آئی آپ اپنی بیٹی کو فرما رہے ہیں بیٹی عمل کر لیں اگر بات صرف یہ ہوتی کہ میرا باپ نیک ہے مجھے جنت مل جائے گی یا میں جس بزرگ کو مانتا ہوں وہ نیک ہے اس کی وجہ سے مجھے جنت مل جائے گی تو نبی نساد السلام اپنی بیٹی فاطمہ کو یہ نہ کہتے نیکی کے عمل کرنے اور میں بیٹی فاطمہ کہیں اس وہم میں مت رہنا تیرا باپ نبی ہے تجھے چھڑا لے گا عمل کر لے حتیٰ کہ آپ نے قریش کو کہا لوگوں کو خاندان کا بھی ہوتا نا ہم سید ہیں یا ہمارے خاندان کا فلاں بڑا بزرگ تھا ولی تھا اس کی وجہ سے ہم سارے بخشے بشائیں تو ایسی بات نہیں ہے آپ نے قریش کو مخاطب کیا فرما یہ مت سمجھنا کہ میں قریشی ہوں تم سب کو چھڑا لوں گا عمل لے کرنے جس نے بچنا ہے اپنے عمل کی وجہ سے اللہ کی رحمت کی وجہ سے بچنا ہے یہ وہم دماغ سے نکال دیں کہ فلاں کی وجہ سے میں بچ جاؤں گا حتیٰ کہ نبی علیہ سعود اسلام نے یہاں تک فرما دی اس سے بڑی اور کیا بات ہو سکتی تھی کہ آپ نے فرمایا ایشا تین مقام ایسے آئیں گے میں بھی تم کو بھول جاؤں گا جن میں خاص پل سرات کا آپ نے نام لیا جس پل سرات میں نبی علیہ السلام فرما رہے میں اپنی امت کو بھول جاؤں گا مجھے بتلائیں کوئی بزرگ یاد رکھے گا جتنا بھی نیک ہو جتنا بھی اللہ کا ولی بندہ کیوں نہ ہو وہ کسی اپنے ماننے والے کو کیسے یاد رکھے گا یہ سارے کاروبار ہیں انڈیا کے اندر وہ مدروں پر کاروبار کرتے ہیں لاکھوں کروڑوں کی کمائی ہوتی ہے عربوں کی کمائی ہوتی ہے اور دیکھا دیکھیں ہمارے پاکستان میں بھی ہو رہا ہے اب وہ کیسے لوگوں کو بتلائیں اس کا فائدہ کون نہیں ہونا ان کا تو وہ عربوں کا کاروبار بند ہوتا ہے تو یہ سارے تو ایسے ایسے ہو یہاں کلو نقسی میں کر ہر جان میں جو کیا وہ بھگتے گا ٹھیک ہے ہاں انسان کو اجر ملے گا کس کا آپ کسی کو نیکی پر لگا دیتے ہیں آپ کسی کو نیکی پر لگا دیتے ہیں آپ مر گئے وہ نیکی کا کام کر رہا ہے آپ کو اجر ملے گا یہ اصول بیان کیا اس کا ثواب ملے گا آپ کی وجہ سے کوئی بندہ گناہ پہ لگا ہے آپ دنیا سے چلے گئے وہ گناہ کر رہا ہے اس کی گناہ کا وبال آپ پہ آئے گا آپ نے گناہ پہ لگایا تو جو چیز ثابت ہے جس کا عجر ملے گا وہ یہی ہے آپ کسی کو نیکی پر لگا جائیں تو کسی اور کے نیکی کا ہمیں عجر نہیں ملے گا وقت تک یوم اللہ تجزی نفس الفسن شیحل خاشہ قرآن کے بہت سارے مقامات ہیں ایک مقام نہیں ہے بہت سارے مقامات پہ ایسا کہا گیا اور پھر یہ دیکھیں پچھلی آیت کے اندر اللہ تعالیٰ کیا فرمایا وغرہ فی دینی کی ماں کا کہتے ہیں زبان کی باتیں من گھڑت باتیں یہودیوں کا من گھڑت کیا تھا کہ ہم اللہ کے بیٹے ہیں ہمیں عذاب نہیں ہوگا عیسائیوں کا من گڑھ خیال کیا ہے علیہ السلام سولی چڑھ گئے ہمیں عذاب نہیں ہوگا اور ہمارے من گڑت خیالات تو بے شمار ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ماں کاروں یا یہ سارے افطرا ہیں سارے جھوٹ ہیں ایسا کچھ نہیں ہوگا تو آج کل ہمارے معاشرے میں جتنی یہ باتیں ہیں لوگ ہمیں کہہ دیتے ہیں یہ ولیوں کو نہیں مانتے کہ ہم مانتے ہیں ان کا ہمیں کیا فائدہ ہوگا کسی بھی نیک آدمی کا جو دنیا سے چلا گیا ہے اس کا بعد میں آنے والے کو کیا فائدہ کوئی فائدہ نہیں صحابہ اکرام سے بڑا کوئی نیک آدمی نہیں تھا تو بر اللہ تعالیٰ ہیں ماں کا افطار ہو یہ سارے افطار زبان کی باتیں ہیں کل قیامت کے دن کل دو نفس ماں کا سبق اور پھر اس آیت کا آپ آغاز دیکھیں اللہ تعالیٰ ہیں فقیفہ کیا حال ہوگا اس وقت ہدا جمع ہم ہم سب کو جمع کریں گے ہم تو جمع کر لیں گے لیا ملحی بفی اس دن میں کوئی شک نہیں ہے ہم سب کو جمع کریں گے ووفیت کلو لفظ ماں کا سبت ہر جان کو ملے گا جو اس نے کمایا ہے بالکل واضح بات ہے سادہ سی بات ہے سمجھ میں آنے والی بات ہے پھر بھی ہمارے مسلمان بھائی غلط افطراء میں جو لوگوں نے گھڑے ہوئے ہیں کاروبار بنائے ہوئے ہیں ان کے پیچھے چلے ہوئے ہیں تو بہرحال ہر آدمی نے جس نے جنت میں جانا ہے اپنے نیک عمل کرنے ہیں اللہ کی رحمت سے اس نے جنت میں جانا ہے کسی کے نیکی کا انسان کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا ہمارے یہاں لوگوں نے بشتی دروازہ بنا رکھا ہے ابھی اس سے کیا فائدہ ابھی وہ وہاں سے جائیں گے جنت میں وہ جنت کا راستہ نہیں ہے نبی نویل دین تو ختم ہو گیا ہمارا یہ تو اب کی بات ہے لوگوں کی جہالت ہے یہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں بات کو تو بہرحال کل و لفظ کا سب جس نے جو کمایا وہ ملے گا اسے وہ ہملہ یلمون وہ ظلم نہیں کیا جائیں گے مسقال ضرورت الخی رہی یار مسقول اشرت مسقال ذرات خی رہی ذرا جس نے ذرہ برابر خیر کی ہوگی اسے مل جائے گا بسکا عالرۃۃ رہی آ رہا جس نے ذرہ برابر گناہ کیا ہوگا وہ بھی اس کو مل جائے گا اب دیکھیں ایک بات ہے اگر کسی کو پتہ چل جائے اگر کسی کے دماغ میں یہ بات ڈال دی جائے محنت کے بغیر جنت مل جائے گی وہ محنت کرے گا بالکل نہیں کرے گا کسی کو پتہ محنت کے بغیر مجھے گاڑی مل جائے گی وہ محنت کبھی نہیں کرے گا لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات ڈال دی گئی ہے محنت نہ کرو فلاں کا در پکڑ لو جنت میں چلے جاؤ اب پچھل اس سے پچھلی آیت میں آیت نبر تیئیس میں اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا وہ لوگ کتاب پر ایمان کیوں نہیں لاتے کتاب کی باتیں کیوں نہیں مانتے تھے انہیں پتا تھا ہم جو مرضی کر لیں ہم جلدی ہیں نہ وہ کتاب پڑھتے تھے نہ وہ کتاب پہ عمل کرتے تھے ہمارے مسلمانوں کے ذہنوں میں یہ بات ڈال دی گئی ہے فلاں کا در پکڑ لو جلتی ہو اب کتاب اللہ پڑھنے کی شاید وہ سمجھتے ہیں ضرورت ہی نہیں رہی کُلّہ ممالک تو تلمل منتشا وطن سے وطن سے المل کا منتشا و تو عز کتنی بڑی آیت ہے عزت جس کو اللہ دے گا اسے ملے گی جس کو اللہ نے عزت نہیں دینی اسے عزت نہیں مل سکتی نبی علیہ السلام پر ایسا وقت آتا تھا جب خاص طور پہ اس آیت کا تعلق جو ہے وہ غزوہ خندق کے حوالے سے ہے صحابہ کرام بعض اوقات ایسی حالت آتی تھی کھانے کو کچھ نہیں ملتا تھا نبی رسعت اسلام کے گھر میں وہ دو دو مہینے چولہا نہیں جلتا تھا وہ کہتے تھے جی پیٹ میں کچھ آیا نہیں اور باتیں بڑی بڑی کرتے ہیں اس کی طرف یہ اشارہ ہے اول اللہ مالک الملک تو تل ملکہ منتشا وطنل میں منتشا وطمۂ عز و منتشا اللہ جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے یہودیوں نے یہ سمجھ لیا تھا کہ سلسلہ نبوت ہماری مرضی سے چلے گا جس کو ہم کہہ دیں وہ نبی بن جائے یہی وجہ ہے کہ انہوں نے انبیاء کا قتل کیا تھا زکری علیہ السلام کا انہوں نے قتل کیا ان کے ساتھ بہت برا سلوک کیا وہ کہتے تھے یہ نبی ہونا چاہیے پھر زکری علیہ السلام کو انہوں نے برداشت کیا کیا جب ان کا بیٹا نبی بن گیا یاہی علیہ السلام ان کو تو انہوں نے قتل کر دیا پھر وہ آگے ان کے رشتہ دار تھے عیسیٰ علیہ السلام تو وہ نبی اللہ تعالیٰ نے بنا دیا اب وہ بھی برداشت نہیں ہوا کہا اس کو بھی ہم نے سولی دینی ہے تو وہ یہ چیزیں کہتے تھے یہ نبوت یا یہ بادشاہت ہمارے اندر رہے ہماری مرضی سے یہ چلے ہم نواب زادے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں ایسی بات نہیں ہے جس کو اللہ بادشاہ دے گا اسے ملے گی تو بہرحال اس کا کا خاص تعلق غزبہ خندق کے حوالے سے ہے خندق کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں ایک بہت بڑی خندق نبی علیہ صد السلام نے کھودی تھی پیٹوں پہ پتھر باندھ باندھ کے اب سارے لوگ چونکہ خندق کھودنے پہ لگ گئے تھے سارے وہ تجارت کا سلسلہ کاروبار دکانداری وہ ساری بند ہو گئی تھی اب سارے تو خندق کھول رہے تھے تو غربت کا عالم یہ تھا کہ پیٹوں پہ پتھر تھے نبی علیہ السلام کے پیٹ پہ دو پتھر تھے وہ ایک چٹان ٹوٹ نہیں رہی تھی آپ نے سنا نبی علیہ السلام آیا آپ نے کوئی دار ماری آپ نے فرمایا خوش ہو جاؤ ایران تمہارا فارس تمہارا روم تمہارا حبشہ تمہارا یمن تمہارا خوشخبریاں سنا رہے ہیں منافع کہتے ہیں یہودی کہتے ہیں لو جی پیٹوں پہ پتھر ہیں اور باتیں بڑی بڑی پیٹوں پہ پتھر ہیں باتیں بڑی بڑی اور پھر کیا ہوا اللہ نے وہ دن دکھائی بھی وہ باتیں کرنے والے وہیں پر رہ گئے اور اللہ نے صحابہ کو دنیا کا حاکم جو ہے وہ بنا دیا تو بچ اس میں ہمارے لیے جو سبق ہے وہ یہ ہے کہ مشکل حالات میں نبی علیہ اللہ علیہ نے مایوسی نہیں پھیلائی آپ خوشخبریاں سنا رہے ہیں تو ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے سب سے پہلے تو یہ ہوتا ہے جناب وہ جو حکومت میں ہوتا ہے اس وقت جو ہماری صورت ہے اسے کوئی برائی نظر نہیں آتی وہ کہتا ہے ملک ٹھیک چل رہا ہے جو اپوزیشن میں ہوتا ہے اسے ملک خراب نظر آتا ہے پھر الیکشن کی باری آتی ہے وہ جی ہمیں ووٹ دو ہم ملک ٹھیک کریں گے ہمیں دو ہم ٹھیک کریں گے ٹھیک ہے جی مل گیا اب حکومت بھی مل گئی اب ٹھیک کرو نہیں یہ جی ٹھیک نہیں ہو سکتا کیوں پہلی حکومت نے خراب کیا ہے یہ کتنے سالوں سے یہی سلسلہ چل رہا ہے جب حکومت بن جاتی ہے حکومت کو سارے حالات ٹھیک نظر آتے ہیں اپوزیشن کو خراب نظر آتے ہیں جب الیکشن کی باری آتی ہے وہ جی ہمیں دے دو ہم ٹھیک کریں گے اور دے دیا اب ٹھیک کرو وہ ٹھیک نہیں ہو سکتا کیوں پچھلوں نے خراب کیا ہے یہی سلسلہ چل رہا ہے وہ لوگ یہ کام کرنے والے نہیں تھے وہ محنتیں کرنے والے تھے وہ محنت کرتے تھے اللہ کے ذات پہ بھروسہ رکھتے تھے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو کامیابی دی ہے تو اللہ کامیابی محنت کرنے والوں کو دیتا ہے تو تل ملک کا منتشرا بطنزی الملک منتشا بطوز و منتشا بط ذل و منتشا اللہ جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے ذلیل کرتا ہے بیادی کل خیر اللہ کے ہاتھ میں خیر ہے اللہ کا آپ الرشین قبیر اللہ ہر چیز پہ قادر ہے اس جملے پہ بندے کا ایمان اور سارے سارے مسئلے یاد ہو جاتے ہیں خیر اللہ کے ہاتھ میں کوئی کسی کو خیر نہیں دے سکتا خیر کی طرف رہنمائی کر سکتا ہے فلاں اچھا کام ہے نیکی کا کام ہے خیر اللہ کے ہاتھ میں ہے اور اللہ اپنی مرضی سے جس کو چاہتا ہے دیتا ہے اس لیے اللہ کا دامن بندے کو پکڑنا چاہیے اگر انسان نے خیر لینی ہے ان نقالہ کو اللہ ہر چیز کے قادر ہے باخال